बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अम्मा मेरी शादी कर रही थी। जो ही मुझे रुखसत किया तो अम्मा मेरे कान में बोली, शौहर के साथ हर हाल में गुजारा करना। ये सुनकर मैं आंसू बहाते हुए ससुराल में आ गई। कुछ देर बाद शौहर कमरे में आया, मुझे हाथ से पकड़कर शीशे के सामने खड़ा कर दिया और बोला, घूंघट उठाओ। जैसे ही मैंने अपनी सूरत देखी तो मेरी चीख निकल गई। मेरा नाम मरियम है। शायद इस दुनिया की वो वाहिद लड़की थी जिसने कभी अपना चेहरा आईने में नहीं देखा था। जब से मैंने होश संभाला था, अम्मा मुझे आईना देखने ना देती थी। मुझ पर बड़ी सख्ती पाबंदी लगाई हुई थी। अम्मा ना मुझे कहीं आने जाने देती और ना किसी से मिलने देती। अम्मा ने मुझे अपनी कसम दे रखी थी कि अगर तूने शीशा देख लिया तो उस दिन मेरा मरा हुआ मुंह देखेगी। वो हर किसी से मुझे छुपा के रखती थी और फिर मैंने अपनी बहुत ख्वाहिशों के बावजूद भी कभी अपनी सूरत ना देखी। हालांकि अम्मा मुझे कहती थी कि तू बहुत खूबसूरत है और पूरे ख़ानदान में तेरे जैसा कोई नहीं दिखता, तू कहीं मत जाना वरना तुझे नज़र लग जाएगी। और कभी कहती कि तुम अच्छी नहीं दिखती, इसलिए खुद को छुपा के रखो। ये दोनों बातें मेरी समझ से बाहर थी। मैं सोचती थी कि अम्मा की कौन सी बात पे यकीन करूं। आखिर उसने इस डर से घर के सारे शीशे तोड़ दिए थे कि कहीं मैं खुद को उस आईने में देख न लूं। लेकिन मुझे अपनी माँ की बात मानना थी। इसके सिवा मेरा इस दुनिया में था ही कौन। इस वजह से स्कूल में भी मैं निकाब करके जाती थी। सिर्फ आंखें ही नज़र आती थी। मेरे घर में मैं बगैर निकाब में घूमती थी। जब मैं बहुत छोटी थी तो सब मेरी तारीफ़ किया करते थे कि मैं बहुत प्यारी हूँ। लेकिन जब से अम्मा ने मुझ पर पाबंदी लगाई थी, मैं सब बातें भूल गई थी। लेकिन जब खिड़की पे खड़े होती तो नीचे सड़क पर आने जाने लोगों को देखती तो वो लोग मुड़ मुड़ कर मुझे सताइशी नज़रों से देखते थे। अगर मैं बदसूरत थी, इन लोगों को मुझसे करीहत आनी चाहिए थी। कभी कभी ये सारी बातें मेरे जहन में मचलती रहती और मैं इन सब बातों पर तवज्जो नहीं देना चाहती थी। काफ़ी दिनों से एक नया सब्ज़ी वाला पठान गली से गुजरने लगा था, जो बहुत ही खूबसूरत था। मैं अक्सर इसे खिड़की से देखती रहती थी। वो भी आते जाते हुए मुझे देखता रहता था। एक दिन घर में सब्ज़ी ख़त्म थी, अम्मा बाहर गई हुई थी। मैंने सब्ज़ी वाले की आवाज़ सुनी, खिड़की से झांका तो ये वही खूबसूरत पठान था। मैंने दरवाज़ा खोला तो वो सामने ही खड़ा था। पूछने लगा, सब्ज़ी लेनी है? मैंने हाँ में सर हिला दिया। वो बोला, क्या दूँ? मैंने कहा, लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं, अम्मा भी घर नहीं है। उसने कहा, जो भी लेना है तुम ले लो, हेरे पैसे बाद में दे देना, मैं तो रोज़ यहाँ से गुज़रता हूँ। उसकी बात सुनकर मैंने कहा, ठीक है, मुझे एक गोभी का फूल और आधा किलो टमाटर दे दो, मैं कल तुम्हें इसके पैसे दे दूँगी। उसने मुझे खामोशी से सब्ज़ी पकड़ाई, शॉपर देते हुए मेरे हाथ को टच करने लगा और मुस्कुरा कर मुझे देखने लगा। मैं शर्मा कर अंदर चली गई। दरवाज़ा बंद करके अपनी धड़कनों पर काबू पाने की कोशिश करने लगी। अम्मा आई तो मैंने उन्हें बता दिया कि आज मैंने सब्ज़ी वाले से उधारी सब्ज़ी ली है, पैसे दे दो, कल मैं उसको वापस दे दूँगी। ऐसे अम्मी से पैसे लेकर मैंने अपने पास रख लिए और सुबह उसका इंतज़ार करने लगी। दूसरे दिन जैसे ही उसने आवाज़ लगाई, मैं भागी हुई दरवाज़ा खोलकर आगे पैसे बढ़ा दिए। वो मेरे पास आया और मेरे हाथ को छूते हुए पैसे ले गया। मैं फ़ौरन अंदर चली आई और खिड़की से उसे देखने लगी। सड़क पर एक मलंग भी गुजर रहा था जो हक अल्लाह की सदाएं लगा रहा था। उसको देखकर मुझे वहशत होने लगी। मैंने फ़ौरन खिड़की बंद कर ली और पठान सब्ज़ी फ़रोश के बारे में सोचने लगी। अब अक्सर उससे सब्ज़ी लिया करती थी। वो सब्ज़ी देने के बहाने मेरे हाथ को छू लेता था। अब तो वो मुझसे पैसे भी नहीं लेना चाहता था। मैं ज़बरदस्ती पैसे उसके रेहड़ी पर रखा थी और कभी वो मुफ्त में भी मुझे सब्ज़ी पकड़ा जाता था। फिर एक दिन उसने मुझे सब्ज़ी देते हुए ख़त दे दिया। मैंने घबराते हुए इधर उधर देखा और वो ख़त अपने दुपट्टे में छुपा लिया, अंदर आकर छुपा के रख दिया। रात को जब अम्मा गहरी नींद सो गई तब मैंने वो ख़त निकाल के पढ़ा था, जिसमें पठान ने अपना नाम इस्माइल बताया था और मुझसे मोहब्बत का इजहार किया था और शादी की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी और मुझसे ख़त का जवाब भी मांगा था। मैंने इस वक्त कागज़ कलम उठा के ख़त का जवाब लिखना शुरू किया और इससे कहा कि मेरा नाम मरियम है, मुझे भी तुम अच्छे लगते हो बहुत और मुझे तुमसे शादी करने पर कोई एतराज़ नहीं होगा। खत लिखने के बाद मैंने छुपा दिया ताकि अम्मा देख न ले और मैं बिस्तर पर लेट के पठान के बारे में सोचते सोचते चादर अपने ऊपर खींच के सो गई।
اگلے دن میں جھاڑو دے رہی تھی کہ سبزی والے کی آواز میری سماعت سے ٹکرائی۔ دل کی تیز دھڑکن کو سنجلاتے ہوئے میں خط لے کے دروازے پہ گئی۔ اس نے میری طرف سبزی بڑھائی تو میں نے اسے خط دے دیا۔ اس وقت وہ ملنگ بابا آتا دکھائی دیا۔ میں جلدی سے دروازہ بند کر کے اندر آئی، باورچی خانے میں سبزی رکھی اور سبزی کاٹتے ہوئے سوچنے لگی کہ بقول اماں کے میں بدصورت ہوں تو خوبصورت سبزی والا پٹھان کیوں مجھ پہ فدا ہو گیا ہے؟ اس کی آنکھیں خراب ہیں۔ اسی طرح یہ خط و کتاب کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ہمارے بیچ میں خط میں اس سے پوچھا کرتی کہ تمہیں میں کیسے پسند آ گئی، تمہیں مجھ میں کیا اچھا لگا ہے۔ وہ لکھتا مجھے تمہاری ہر ادا پسند ہے، تم بہت پیاری ہو، میں تمہیں تب سے پسند کرتا ہوں جب تم کھڑکی سے مجھے جاگتے ہوئے دیکھا کرتی تھی۔ میں اور جو اماں کی باتیں بے جا روک ٹوک سن کے احساس محرومی کا شکار ہو گئی تھی۔ اسماعیل کی محبت پا کے میرا اعتماد بحال ہوتا جا رہا تھا۔ ایک دن محلے کی ایک اماں کے پاس بیٹھی تھی اور وہ دونوں میرے بارے میں باتیں کر رہے تھے۔ میں باورچی خانے میں چائے بنا رہی تھی۔ ان کی آواز مجھے یہاں تک سنائی دے رہی تھی کہ خالہ اماں سے کہہ رہی تھی کہ تیری بیٹی جوان ہو گئی ہے، اس لیے کوئی رشتہ وشتہ دیکھا تم نے؟ میری اماں نے آہ بھری اور کہنے لگی اور مریم سے کون شادی کرے گا؟ میں اس کی شادی وادی نہیں کرنا چاہتی۔ اماں نے نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، کیوں بھلا؟ اچھی ٹھیک ٹھاک تو دکھتی ہے مریم، مل جائے گا رشتہ، خالہ نے کہا۔ اور یہ باتیں سنتے ہوئے چائے کو ابلتا ہوا دیکھ کر میرا دل جلنے لگا تھا۔ اس کا مطلب اماں میری شادی نہیں کروانا چاہتی تھی۔ میں نے اپنے دوپٹے سے اپنے بہتے ہوئے آنسو پونچھے اور چائے نکال کر خالہ کو دے آئی۔ کبھی کبھی اماں کی باتیں میرے دل کو چیر دیتی تھی۔ میں ساری رات اپنے دکھ پہ روتی رہی۔ صبح اٹھ کے کام کرتے ہوئے سبزی فروش کی آواز میرے کانوں میں پڑی۔ میں جھاڑو لگاتے لگاتے رک گئی اور پھر سے اپنے کام پر لگ گئی۔ میرا دل ہی نہیں کیا کہ میں اسماعیل کے سامنے جاؤں۔ 2 دن میں نہیں گئی، تیسرے دن وہ دیر تک دروازے کے سامنے کھڑا آواز پہ آواز لگاتا رہا۔ اماں گھر پر نہیں تھی۔ میں نے دروازہ کھولا اور کہا سبزی نہیں چاہیے، تم جاؤ۔ وہ پاس آیا اور شکوہ کیا کہ میں کیوں نہیں آ رہی دروازے پر۔ میں نے اسے کہا کہ کوئی فائدہ نہیں ہے، اماں ہماری شادی کبھی نہیں ہونے دیں گی، تم مجھے بھول جاؤ، میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں۔ میں نے روتے ہوئے کہا۔ اس کے سامنے ہاتھ جوڑے تو وہ ناراض ہو کے کہنے لگا، شادی میں تو تم ہی سے کروں گا، چاہے جو بھی ہو جائے۔ اور وہاں سے ملنگ بابا کو آتا دیکھ کر اپنا ٹھیلا کھینچتا ہوا دوسری گلی میں مڑ گیا۔ میں اندر آ کے رونے لگی۔ اگلے دن میں آٹا گوندھ رہی تھی کہ اسماعیل نے آواز لگائی۔ میں نے ہجر سے ہاتھ دھو کے دوپٹے سے پہنچتے ہوئے دروازہ کھولا۔ اس نے سبزی کے ساتھ مجھے ایک خط بھی پکڑایا اور گلی میں مڑ گیا۔ سارے کام کاج سونپنے کے بعد میں اماں کے سونے کا انتظار کرنے لگی۔ جب اماں سو گئی تب وہ میں نے خط کھولا اور پڑھنے لگی، جس میں اسماعیل نے لکھا تھا کہ اپنی ماں سے بات کرو، اگر مانتی ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ میں تمہیں یہاں سے بھگا کر لے جاؤں گا، خط کا جواب ضرور دینا، فقط تمہارا اسماعیل۔ میں جواب لکھنے لگی کہ اسماعیل، اماں سے بات کرنا ہی فضول ہے، وہ میری شادی کروانا ہی نہیں چاہتی، اس لیے میں نے سوچا ہے باغ کی شادی کرنا ہی ایک واحد راستہ ہے۔ میں تیار ہوں کیونکہ میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتی۔ خط لکھنے کے بعد میں نے چھپا دیا۔ صبح ہوتے ہی میں سبزی والے کا انتظار کرنے لگی۔ جیسے ہی اس نے آواز لگائی میں دوڑتی ہوئی دروازے پر گئی اور دروازہ کھول کے اسے خط پکڑا دیا اور دروازہ بند کر کے چلی آئی۔ کچھ دن یوں ہی خط و کتاب کا سلسلہ چلتا رہا۔ دونوں کی متفقہ رائے سے گھر سے بھاگ کر شادی کرنے کا ناطہ طے ہو گیا۔ اب بس صرف موقع کا انتظار تھا۔ اس رات میں پوری تیاری کر چکی تھی گھر سے بھاگنے کی۔ سامان تو کچھ تھا ہی نہیں میرے پاس، بس چند جوڑے پیک کر لیے تھے بیگ میں۔ اب اماں کے سوتے ہی یہاں سے نکل جانا تھا۔ مجھے اماں دیر تک جاگ کے کپڑے سیتی رہی۔ خدا کر کے جوڑا سل گیا تھا، اسے طے کر کے شاپر میں ڈال کے سلائی مشین سے اماں اٹھ گئی اور سونے کی تیاری کرنے لگی۔ جب مجھے پکا یقین ہو گیا کہ اماں گہری نیند میں چلی گئی ہے تو میں آہستہ سے چارپائی سے اٹھی، تکیے کے نیچے سے چادر نکال کے اوڑھ لی اور چارپائی کے نیچے سے بیگ اٹھا کے کاندھے پر ڈال لیا۔ دبے قدموں سے باہر نکلی اور باہر نکل کے چپل پہنے اور چھت کی سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ مجھے چھت سے چھلانگ مار کر کودنا تھا کیونکہ دروازے کو اماں رات میں تالا لگا کر رکھتی تھی۔ میں خاموشی سے بنا آواز کیے چھت پر پہنچی تو دیکھا تو اسماعیل کھڑا تھا۔
छत ज़्यादा ऊंचा नहीं था। मैं आसानी से छलांग मारकर कूद गई। मुझे इस्माइल ने सहारा देकर उठाया। मैं उसके साथ जाने लगी तो उसी वक़्त ना जाने कहाँ से वो मलंग आ गया और मेरा हाथ पकड़ के मुझे रोक दिया। जी हाँ, ये वही मलंग था जो हर वक्त गली के फेरे लगाता था और हक अल्लाह की सदाएं बुलंद करता था। मुझे पीछे खींचकर बोला, कहाँ जा रही हो लड़की? तुम्हें अपनी माँ की इज्जत का कोई ख्याल नहीं? तुम्हें उस पर तरस नहीं आएगा जो उसकी इज्जत रोंदने चली थी? मैंने अपना हाथ छुड़वाना चाहा लेकिन वो बहुत ताकतवर था, मेरे हाथ को मजबूती से थामे हुए था। उस मलंग ने एक हाथ से मेरा हाथ पकड़ा हुआ था और दूसरे हाथ से इस्माइल का गिरबान। उसे थप्पड़ों की बुझाड़ करते हुए उसे धक्का दिया और बोला, शक्ल गुम करो अपनी, आंधा यहाँ दिखाई दिया तो पुलिस के हवाले कर दूंगा। ये सुनते ही वो सब्जी वाला वहाँ से भाग गया और मलंग मुझे घसीटता हुआ दरवाजे तक लाया और ज़ोर ज़ोर से दरवाज़ा पीटने लगा। थोड़ी देर बाद अम्मा ने दरवाज़ा खोला। मुझे उस मलंग के साथ देखते ही चिल्लाने लगी कि ये सब क्या है। मैं बस रोती रही। मलंग मुझे घसीटता हुआ अंदर लेकर आया और धक्का देकर बोला, तेरी इज्जत मिट्टी में मिलाने जा रही थी, भागने वाली थी और सब्जी वाले के साथ। ये सुनते ही अम्मा ज़ोर ज़ोर से अपनी छाती पीटने लगी और मुझ पर चढ़कर दौड़कर मुझे मारने लगी। मैं खामोशी से पिटती रही। कमबख्त घर से भाग रही थी, कौन करेगा तुझसे शादी? अपनी शक्ल देखी है? अम्मा मुझे मारते हुए बोल रही थी। ये सुनकर मलंग दरवाजे से निकल रहा था, वापस मुड़ा और मुड़कर कहने लगा, मुझसे शादी करोगी? अम्मा ने उसकी आवाज़ सुनते ही अपने हाथ रोक दिए। बोली, तू कर लेगा इससे शादी? हाँ, मैं करूँगा इससे शादी, वो कहने लगा। ठीक है, मुझे मंजूर है, अम्मा बोली। ठीक है, तो फिर इस जुम्मे को आऊँगा और इसे निकाह करके ले जाऊँगा। वो ये कहकर वहाँ से चला गया। मैं बहुत रोई, चिल्लाई कि अम्मा मेरी शादी इस मलंग से ना करो। मगर अम्मा मेरी बात ना मानी और बोली, कौन सा वो मलंग तुझसे शादी करेगा? बस ऐसे ही वो बात कहकर चला गया है, तुम देखना वो नहीं आएगा। उस दिन जुम्मा था। मैं परेशान थी कि कहीं वो सचमुच ना आ जाए, मलंग ना आ जाए मुझसे शादी करने। काफ़ी वक्त गुजर गया, वो ना आया तो मैं खुश हो गई और शुक्र अदा किया। इस्माइल ने तो पलट के मेरी खबर तक ना ली। उसके झूठे मोहब्बत के दावे पर मुझे शर्म आ रही थी कि मैं क्यों उसकी बातों में आ गई थी। फिर अचानक दरवाज़ा खटका, मैं चौंक गई। अम्मा दरवाजे पर गई तो एक खुश शक्ल नौजवान खड़ा था, उसके साथ 2 गवाह और काजी भी था। अम्मा से कहने लगा, मैं वही मलंग हूँ जो उस दिन तुमसे तुम्हारी बेटी के साथ शादी का वादा करके गया था। अम्मा खुश होकर उसको अंदर लाई, इज़्ज़त के साथ सबको बिठाया। मैं अभी तक हैरान थी कि ये वही मलंग है जो आज एक खूबसूरत नौजवान की शक्ल में मेरे सामने है। थोड़ी देर में मेरा उसके साथ निकाह हो गया और फिर मैं आंसू बहाते ससुराल में आ गई। कुछ देर के बाद मेरा शौहर कमरे में आया और मुझे हाथ से घसीटता हुआ शीशे के सामने ले गया और बोला, अपना घूंघट उठाओ। जो ही मैंने अपनी सूरत देखी तो मेरी चीख निकल गई। मैं वहाँ से फ़ौरन पीछे हटी। मुझे ये लर्ज़ तारी हो गया था तो अम्मा सच कहती थी, मेरी शक्ल किसी बदसूरत जानवर जैसी थी। मेरा शौहर मुझे चुप करवा रहा था और बोला कि जो तुम देख रही हो वो हकीकत के बरक्स है। जो कैफियत तुम पर गुजरी है, मैं इस कैफियत से गुजर चुका हूँ। मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा और पूछा, वो कैसे? वो कहने लगा, इसका जवाब तुम्हारी अम्मा के पास है। मैं उसके पास ले चलता हूँ। वो मुझे इस वक्त वापस अपनी माँ के पास ले आया और बोला कि तुम्हारी बेटी की इस जानवर जैसी शक्ल के पीछे क्या राज है, आज तुम ये राज अपनी बेटी को बता दो। ये सुनते ही अम्मा रोने लगी और फिर कहना शुरू किया कि मेरी अम्मा जादू टोने पर बहुत यकीन रखती थी। मैंने बचपन से ही उन्हें अमलियात और जादू टोना करते हुए देखा था। वो किसी पहुँचे हुए आमिल बाबा के पास जाती थी सीखने। वहाँ से आकर अपने घर पे वो अमल करती रहती थी। मेरा बाप किसी औरत के चक्कर में था, इस वजह से मेरी अम्मा वो अमलियात उन पर इस औरत पर करती थी ताकि वो दोनों एक दूसरे का पीछा छोड़ दें। फिर एक दिन अम्मा अब काफ़ी अमलियात सीख गई थी। अड़ोस पड़ोस की औरतों को तावीज़ गड्ढे देती, उनके लिए शैतानी अमलियात करती रहती। एक तरह से उसने इन शैतानी अमलियात को ही अपना ज़रिया मुआश बनाया हुआ था। औरतें अमल करवाती और अम्मा को पैसे दे के चली जाती। एक दिन एक औरत अम्मा के पास आई और कहा कि मेरी बेटी की शादी होने वाली थी। उस शख्स के हाँ पहली बीवी से औलाद नहीं हुई तो मेरी बेटी से शादी कर रहा था। जो ही शादी के दिन करीब आते पता चला कि उसकी पहली बीवी उम्मीद से है। अब वो मेरी बेटी से शादी नहीं कर रहा। तुम कोई ऐसा अमल करो कि उसकी पहली बीवी मर जाए, मैं तुम्हें बहुत पैसे दूंगी। अम्मा बोली, मैं किसी को मारने का अमल कैसे करूं?
میں تمہیں ایسا عمل نہیں کر کے دوں گی، تم جاؤ یہاں سے۔ لیکن وہ عورت نہ مانی اور بہت کڑکڑا کر رونے لگی اور امی کو پیسوں کا لالچ دیا۔ بالآخر امی مان گئی اور اس کے لیے عمل کرنا شروع کر دیا اور وہ عورت بچے کو جنم دے کر چل بسی۔ اس واقعے کے کافی دن بعد ایک دن کسی بابے سے اماں ایک نیا عمل سیکھ کر آئی تھی۔ وہ عمل سیکھ کے اماں بہت خوش تھی۔ بابے نے کہا تھا کہ یہ عمل بہت بھاری ہے، دھیان سے کرنا، اس عمل کے کرنے سے تمہارے شوہر کو وہ عورت خوبصورت عورت کی جگہ سے کوئی بھیانک عورت دکھائی دے گی اور وہ اس سے نفرت کرنے لگے گا اور اس کا پیچھا چھوڑ دے گا۔ یہ عمل تمہیں 40 دن کرنا ہوگا، دھیان رہے عمل الٹا پڑ سکتا ہے۔ میری اماں کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا۔ وہ روز ابا کے گھر سے جانے کے بعد یہ عمل کرتی، آگ جلا کر اس میں کچھ تعویذ میں جلاتی تھی اور تعویذ کے جلنے کے وقت کچھ منتر بھی پڑھتی تھی۔ ایک دن تعویذ جلا کر منتر پڑھنے لگی تو منتر کے کچھ الفاظ بھول گئے۔ آنکھیں بند کر کے یاد کرنے لگی، کوشش کرتی رہی، بار بار وہی منتر دہراتی رہی اور کچھ غلط لفظ استعمال کیے جس سے آگ بجھ گئی اور منتر الٹا پڑ گیا۔ اسے بہت گھبراہٹ ہونے لگی، کانپنے لگی کہ یہ کیا ہو گیا ہے، میں تو روز یہ منتر پڑھتی تھی، تو آج کیا ہو گیا آخر، اب کیا ہوگا۔ اس نے فوراً اٹھ کر آئینے میں اپنی شکل دیکھی اور سکھ کا سانس لیا کہ اس کی شکل نہیں بگڑی تھی۔ پیچھے مڑ کر دیکھا تو وہاں میں کھڑی تھی۔ مجھے دیکھ کر میری ماں نے زور سے چیخ ماری اور میں بہت ڈر کر رونے لگی کہ اماں کو کیا ہو گیا ہے۔ میری اماں رونے لگی اور سمجھ گئی کہ عمل الٹا ہونے کا اثر اس پر نہیں، اس کی بیٹی پر پڑا۔ تب سے ابا بھی واپس نہیں آئے، اسی عورت سے شادی کر کے اس کے ساتھ رہنے لگے تھے۔ تب سے اماں نے جادو ٹونے اور عملیات سے توبہ کر لی تھی۔ تب سے اس نے سارے شیشے توڑ دیے کہ میں خود کو نہ دیکھ پاؤں۔ تبھی اماں نے مجھ پہ بہت ساری پابندیاں لگا دی تھی اور کبھی کبھی میں بہت اکتا جاتی تو دروازے پر جا کر کھڑی ہو جاتی تھی اور تو کہیں جانے بھی نہ دیتی تھی۔ اماں نے بتایا کہ وہ ماضی میں جادو ٹونا کرتی تھی۔ ایک دن اس کا اثر الٹا پڑ گیا اور میری بیٹی کی شکل بگڑ گئی۔ میں نے ایک عورت پر غلط عمل کر کے اسے مار ڈالا، وہ حاملہ تھی لیکن اس کا بچہ بچ گیا، وہ خود مر گئی، اس کی سزا مجھے ملی ہے۔ وہ شرمندہ ہو کے بتا رہی تھی۔ یہ سن کر میں ششدرہ رہ گئی اور میرا شوہر بولا، جانتی ہو وہ عورت کون تھی؟ وہ میری ماں تھی جس کو تم نے مار ڈالا۔ یہ سنتے ہی اماں اور میں اس کو حیرت سے دیکھنے لگے۔ وہ کہتا رہا کہ اس عمل سے میری ماں تو مجھے جنم دے کر مر گئی، میری شکل کسی بھیانک جانور جیسی ہو گئی تھی، اور میری طرف دیکھ کر بولا، تم صرف اپنی ماں کو اور اپنے آپ کو ہی بدصورت دکھائی دیتی ہو اور دوسرے لوگوں کو نہیں، جبکہ میں سب کو ہی بدصورت دکھائی دیتا ہوں۔ سب کو مجھے دیکھ کر کراہیت آتی ہے، لوگ گھن کھاتے ہیں مجھ سے۔ میں تھوڑا بڑا ہوا تو کسی درسگاہ میں پناہ لے کر بیٹھ گیا، وہاں درسگاہ کے کام کاج کرنے لگا۔ وہاں ایک بہت پہنچے ہوئے بزرگ تھے، وہ مجھ سے بہت شفقت سے پیش آتے تھے، روز مجھ پر دم درود کرتے، دم کیا ہوا پانی مجھے پلاتے اور مجھے کئی وظیفے بتائے کہ بیٹا تم یہ وظیفے دن رات پڑھو، تم پر کسی عورت نے غلط عمل کیا ہے جس سے تمہیں نقصان ہوا اور اس کی بیٹی کو بھی، تم یہ وظیفے پڑھو گے تو ان کی برکت سے اس شیطانی عمل کا اثر ختم ہو جائے گا۔ پھر میں دن رات وہ وظیفے پڑھنے لگا، روز بزرگ کا دم کیا ہوا پانی پیتا، ہر وقت اللہ کو یاد کرتا رہتا، اور ایک دن میرے رب نے میری سن لی اور اس عمل کا اثر مجھ پر ختم ہو گیا۔ میں لوگوں کو پکڑ پکڑ کے پوچھتا کہ میں کیسا دکھتا ہوں، وہ کہتے کہ تم بہت خوبرو نوجوان ہو۔ میں جتنا اپنے رب کا شکر ادا کرتا کم تھا۔ پھر ایک دن میں اپنے محلے میں گھر واپس آ گیا اور سب کو واقعہ سنایا تو لوگوں نے بتایا کہ فلاں عورت یہ عمل کرتی تھی لیکن اب اس نے یہ کام چھوڑ دیا ہے۔ میں تمہارے گھر تک پہنچ گیا تم سے پوچھنے کہ تم نے ایسا کیوں کیا، لیکن وہاں دیکھا کہ تمہاری بیٹی روز سبزی والے سے باتیں کرتی اور خط لیتی دیتی اور یہ لوگ گھر سے بھاگنا چاہتے تھے۔ مجھے یہ سب گوارا نہ ہوا، اپنے ہوتے ہوئے میں یہ سب کیسے ہونے دوں، اس لیے اس رات میں تمہارے گھر کے باہر پہرا دے رہا تھا اور اس کو بھاگنے سے روکا۔ اس نے سارا قصہ سنایا تو میری اماں اس کے پیروں میں گر کے اس سے معافی مانگنے لگی۔ وہ بولا، میری شکل ٹھیک ہو گئی ہے، میں تمہیں معاف کرتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ اپنی بیٹی کو سب بتاؤ۔ یہ سن کر اتنا بولی کہ اماں تم ٹھیک کہتی تھی، میری شکل واقعی بہت بری ہے، کسی بدصورت جانور جیسی۔ میں روتے ہوئے بولی، نہیں مریم، میرا شوہر اکبر کہنے لگا، تم سب کو خوبصورت دکھائی دیتی ہو، صرف تم اور تمہاری ماں کو بھیانک جانور جیسی لگتی ہو، لیکن تم فکر نہ کرو، میں تمہیں درسگاہ لے کے جاؤں گا، وہاں سے تم ٹھیک ہو جاؤ گی۔
میں اور اماں اسے مشکوک نظروں سے دیکھ رہے تھے۔ آج 40واں دن تھا مجھے درسگاہ پر بزرگ کا دیا ہوا پانی پیتے ہوئے اور دم درود کرواتے ہوئے۔ میں نے ہر وظیفہ پڑھا، بہت عبادت کی، رو رو کر دعائیں مانگی تھی۔ وظیفہ پورا ہوا تو بزرگ نے بتایا کہ اب تم گھر جا سکتی ہو، اس عمل کا اثر ختم ہو جائے گا صبح تک۔ ہم خوشی خوشی گھر واپس آ گئے۔ میں نے اللہ کا شکر ادا کیا اور سو گئی۔ صبح اٹھ کر میں نے اپنا شیشہ دیکھا تو ایک خوبصورت لڑکی مجھے نظر آئی۔ میں شیشے کے بالکل قریب آئی اور خود کو غور سے دیکھنے لگی۔ اب مجھے یقین آ گیا تھا کہ یہ پیاری سی لڑکی اور کوئی نہیں بلکہ میں ہوں، مریم۔ دوستو، مزید اچھی کہانیاں سننے کے لیے محمد اسماعیل وائس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل پر کلک کریں۔